محمد نواز سیال صاحب نعرہ تکبیر
حضرات کو محفل میں خوش آمدید اهلا وسهلا مرحبا ما شاء الله پیر طریقت رہبر شریعت ولی کامل استاد العلماء استاد الحدیث و تفسیر آج کے ہمارے اس محفل کے روح رما قبلہ حضرت حضور والا حضرت مولانا محمد صاحب نواز سیال صاحب حضرت جہاں شیخ اجروا فروز ہیں حضرت کو ہم اہلا وسہلا مرحبا کہتے ہیں سب ذرا تشریف رکھیں بھائی تمام آباد تشریف رکھیں جزاک اللہ بس یہ حضرت تشریف لا چکے ہیں میں اختتام کی طرف ہوں انشاءاللہ دو تین شعر مزید پڑھنے کہتے ہیں سبحان اللہ مٹھڑا محمد اج جگ تے آیا مٹھڑا محمد اج جگ تے آیا رحمت دسونے رحمت دسونے سبق عدل و احسان دا پڑھایا رحمت دسونے رحمت دسونے آمین وسایا مٹھڑا محمد اج جگ تے آیا مٹھڑا محمد سبحان اللہ